सरकारी तौर पर किसी छुट्टी का ऐलान हो तो लोग किसी जश्न की तरह उसे मनाते हैं। ख़ास तौर पर ख़ानदान के ख़ानदान बाहर निकल आते हैं और ऐसा लगता है जैसे कौम किसी कैद से छूटी हो। और सन 2025 का ये जो जश्न आज़ादी मनाया गया है पिछले दिनों, उसमें बाज़ जगहों पर ऐसी पार्टीज़ मुनक़्क़िद हुई हैं जिसकी इत्तला लोगों तक पहुंच गई है कि वो काबिल एतराज़ थी। जब छुट्टी का दिन आता है तो फिर लोग अपने अपने मिजाज के मुताबिक जो दोस्त अहबाब होते हैं उनके साथ मिलकर अपनी पार्टियां करते हैं। मेल मुलाकात का एक मौका हाथ आ जाता है और ऐसा लगता है कोई मनोबोझ था इनके कांधे पर, जिसे उतार के ये अब जश्न मनाने को निकल गए हैं। और ऐसी ही एक पार्टी हुई। इस दफ़ा तो हैरान कुन हद तक ये हुआ कि पूरे पाकिस्तान में हर शहर में जो लोग बाहर निकले उनके हाथ में पाकिस्तान का परचम तो था, साथ ही तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान का परचम भी था। लेकिन कुछ ऐसी काबिल एतराज़ निजी पार्टियां मुनक़्क़िद होने की इत्तला भी आई है और लाहौर में हुआ है ऐसा। अब उसके खिलाफ एक मुकदमा भी दर्ज कर दिया गया है। एक पार्टी लाहौर में ख्वाजा सराओं की भी हुई है और उन पे ये एतराज़ हुआ है कि उन्होंने फहाशी को फ़रोग़ दिया है इस कौमी जश्न के मौके पर। मैंने जो खुद वीडियोस देखी थी उसमें हरे रंग का ब्लाउज़ कुछ सफ़ेद की आमेज़िश के साथ पहना हुआ था और किसी तरह भी वो मुनासिब नहीं लग रहा था। तो यही कहा गया है उस पर कि ये फहाशी फैला रहे थे और ये सब के सब ख्वाजा सरा थे। और वो जो तकरीब थी उसमें स्कूलों के बच्चों को भी बुला लिया गया था और फिर उन्हीं बच्चों ने जाके ये बातें सबको बताई कि हम वहाँ से वापस आ गए। और सोशल मीडिया पर इस तरह की जो निजी पार्टीज हुई हैं उनकी खबरें वायरल हुई हैं। जो वीडियो है उसमें कई लोग देखे गए हैं जिनमें ख्वाजा सरा भी शामिल हैं। इस हवाले से एक बात की है पाकिस्तान की मारूफ फैशन डिज़ाइनर मारिया बी ने भी, और उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर ये पोस्ट की है कि इस तरह की तकरीबात जब किसी मुल्क में होती हैं तो वो दरअसल हमारे अखलाकी इक़दार की गिरावट का शाखसाना होती हैं कि हमारे अखलाक और इक़दार किस कदर गिर चुके हैं या गुम हो चुके हैं। मारिया बी ने अपने पोस्ट में यह भी लिखा कि इस तरह के अफराद के खिलाफ कार्रवाई की जाए जो ऐसी तकरीबों का इनेकाद करते हैं, वो भी जश्न आज़ादी के मौके पर, जो एक तारीख़ी और काबिल कद्र काबिल फ़ख्र दिन होता है। जो FIR दर्ज हुई है उसके मुताबिक इन वीडियोज़ में जो सामने नज़र आई हैं, मैंने भी ये वीडियोज़ देखी हैं, उसमें फहश मवाद मौजूद है जिसकी वजह से आवाम का रद्द-ए-अमल सामने आया है और फौरी कार्रवाई करने के लिए कहा गया है। तो नसीराबाद पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज हुआ है जिसमें ख्वाजा सराओं के ग्रुप को देखा गया है और फहश मवाद की फ़रोग़ के लिए ये जो उन्होंने किया ये इल्ज़ाम उन पर आया है। और ये भी है कि इन्होंने फहश हरकत अवामी मकामात पर की हैं और साउंड सिस्टम भी इस्तेमाल किया है। लाहौर के डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस ऑपरेशन फैसल कामरान ने बताया कि इस तरह की पार्टीज करना या फ़ोटो शूट करना फहाशी फैलाने में आता है और ये गैर कानूनी और गैर अखलाकी हरकत है, किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं होंगी। और जो भी अफराद इसमें मुलविस हैं इसका इनेकाद कराने में या इसमें जो शामिल थे उन सबको कटहरे में लाया जाएगा। इसी हवाले से जो बात हुई तो फिर एक ममनुआ फिल्म है पाकिस्तान की जॉय लैंड, उसके बारे में भी बात हुई कि इसकी रोकथाम इसीलिए की है, यानी उस फिल्म को नुमाइश से इसीलिए रोका गया है कि इसमें एक ख्वाजा सरा की मोहब्बत की कहानी को बयान किया गया है। इस्लाम और कानून के मुनाफी ये सरगर्मियां हैं, इसकी इजाज़त किसी तरह भी नहीं दी जाएगी। ये जो जॉय लैंड फिल्म है ये तकरीबन 2 साल कबल लाहौर में नुमाइश के लिए पेश की गई थी, लेकिन उसे सिनेमा के बजाय मुतबादिल मकामात पर दिखाने का मंसूबा बनाया गया था। ये फिल्म के जो प्रोड्यूसर थे वो सुरमत खोसट थे, इरफान खोसट के साहबजादे। अच्छी फिल्में बनाते हैं लेकिन जाने इन्होंने कोई अनोखा काम करने के शौक़ में एक अजीब ही फिल्म बना दी जिसका माशरे पर कोई अच्छा असर नहीं पड़ेगा, जिसका हासिल कुछ नहीं हो सकता। अच्छा, ये जो पेशरफ्त हुई है इस एक्टिविटी के हवाले से जो लाहौर में ख्वाजा सराओं ने की है, तो इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखने वाली एक ख्वाजा सरा एक्टिविस्ट नायाब अली ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट पर इसका जवाब लिखा
کہ اس ویڈیو میں جو لوگ نظر آ رہے ہیں وہ نہ تو خواجہ سرا ہیں اور نہ ہی کوئی ایکٹیوسٹ ہے اور نہ ہی ان کے کام سے یا ان کی جو بھی تحریک ہے یا ان کا جو بھی مقصد ہے اس کا ہم سے کوئی تعلق ہے۔ اور نایاب علی نے یہ بتایا یہ جو ویڈیو ہے یہ ایک پرائیویٹ پارٹی کی ہے اور وہیں یہ بنائی گئی ہے۔ یہ ویڈیو اس وقت وائرل ہوئی جب ماریا بی نے اسے سوشل میڈیا پر پوسٹ کیا۔ اگر یہ فحاشی ہے تو پھر اسے لاکھوں لوگوں تک کس نے پہنچایا؟ اور نایاب علی کا کہنا ہے کہ یہ جرم خود ماریا بی نے کیا ہے۔ ماریا بی LGBT اور اسی حوالے سے جتنی فحاشی پاکستان میں ہو رہی ہے اس کے خلاف بات کرتی ہیں اور بہت عرصے سے وہ ایک مہم چلا رہی ہیں، اور جب بھی اس طرح کا کوئی معاملہ سامنے آتا ہے تو وہ معاشرے کے اقدار کے حوالے سے بات کرتی ہیں۔ دوسری جانب انسانی حقوق کے جو کارکن ہیں ان کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا پر اخلاقیات سے متعلق قوانین کے ممکنہ غلط استعمال پر بہت تشویش ہے، اور قانونی ماہر نے یہ بھی بتایا، انہوں نے اپنا نام واضح نہیں کیا اور یہ بتایا کہ اگرچہ فحاشی کے قوانین موجود ہیں لیکن ان کی زبان مبہم ہے، یعنی اس میں کوئی بات واضح نہیں ہے اور اس کے کئی معنی نکلتے ہیں ان جملوں کے، ان باتوں کے، تو اکثر لوگ اس کا منمانے طور پر اطلاق کر لیتے ہیں اور اس کا نشانہ جو ہے اصل وہ پسماندہ طبقہ بن جاتا ہے، کیونکہ وہ دونوں حوالوں سے بات کو نہیں سمجھتا نہ ہی دیکھتا ہے، وہ جو سیدھی طرح سے بات لکھی گئی ہے وہ اسی پر توجہ رکھتے ہیں۔ تو اس حوالے سے غیر اخلاقی سرگرمیوں کے بارے میں یہ بات کی گئی سوشل میڈیا پر بھی، اور اس کے حوالے سے وہ خبر بھی آئی کہ کچھ لوگ اریسٹ کیے گئے ہیں جو لاہور میں جشن آزادی کے موقع پر ایک فحاشی کا یا ایک فحش پارٹی کا انعقاد کرنے کے مرتکب ہوئے ہیں۔ اچھا، اس پارٹی کی ایک ویڈیو 16 اگست کو شیئر ہوئی تھی اور اسے پاکستان کی معروف فیشن ڈیزائنر ماریا بی نے ٹرانسجینڈر کے حوالے سے ان کی نامناسب ڈانس پارٹی کہہ کر ان کی ویڈیو شیئر کی تھی اور کہا تھا کہ یہ جو پارٹی ہے جس کی ویڈیو میں شیئر کر رہی ہوں یہ پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں منعقد ہوئی ہے۔ انہوں نے اس کے علاوہ یہ بھی کہا کہ نہ صرف یہ نامناسب ڈانس پارٹی ہوئی ہے بلکہ اس میں شیطانی نشانات اور علامات کی تشہیر بھی ہوئی ہے، اور ماریا بی کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ویڈیوز انہوں نے شیئر کی ہے وہ انہیں بھیجنے والے کم عمر یا نوعمر بچے ہیں جو اس پارٹی میں بلائے گئے تھے، لیکن انہیں یہ نہیں تھا کہ وہاں کچھ ایسا ہوگا، اور یہ کہ لاہور میں ہونے والی اس ٹرانسجینڈر کی پارٹی میں اسٹیج پہ جا کر فحش پرفارمنس بھی دی گئی تھی جس میں شیطانی علامات اور نشانات کی تشہیر بھی کی گئی تھی۔ اس طرح کے تقاریب کا انعقاد جو فحاشی اور غیر اخلاقی سے مزین یا اس کا مرکب ہوتی ہیں وہ ہوتی رہتی ہیں، لیکن لوگ اسے چھپ کر نجی طور پر کرتے ہیں، اور لیکن جب عام لوگوں کو، عام بچوں کو یا نوجوانوں کو وہاں دعوت دے دی جائے آنے کی تو پھر وہ اس پر اعتراض کرتے ہیں یا جا کے اپنے بڑوں کو ضرور بتاتے ہیں کہ ہم وہاں سے یہ ویڈیو بنا کر لائے ہیں، آج وہاں یہ بھی ہوا ہے۔ معاشرے کو بہتر زاویوں پہ چلانے کے لیے اور اپنے اقدار کا خیال رکھنے کے لیے اور معاشرے کو تنزلی سے بچانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس طرح کی تقریبات جن میں نوجوانوں اور بچوں کو شامل ہونے کی دعوت دی جائے، کیونکہ یہ باقاعدہ آرگنائز ہوتی ہیں، اس کی رجسٹریشن ہوتی ہے، پولیس کو معلوم ہوتا ہے علاقے کے کہ کہاں کون سی تقریب ہونے والی ہے، تو اگر کہیں سے اطلاع مل جائے کہ کسی نجی پارٹی میں بھی کوئی غیر اخلاقی حرکت ہو رہی ہے یا نامناسب ہے وہ پارٹی اخلاق اور اقدار کے حوالے سے، تو پولیس وہاں بھی چھاپہ مار سکتی ہے۔ عموماً لوگ دے دلا کر معاملے کو ختم کر لیتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسی پارٹی ہوئی لاہور میں جشن آزادی کے موقع پر جس کی اطلاع لوگوں کو مل گئی ہے، اور چونکہ ماریا بھی ٹرانسجینڈر اور LGBT کے حوالے سے بات کرتی ہیں تو پھر انہوں نے یہ مسئلہ اٹھایا۔ ڈونلڈ ٹرمپ جب امریکہ کے صدر بنے تو ان سے پہلے ہی انہوں نے یہ بات کی تھی کہ امریکہ میں 2 صنف ہوں گے، یا عورت ہوگی یا مرد ہوگا، تیسری کوئی صنف یہاں نہیں ہوگی، اور اس بات کو جب امریکہ میں تسلیم نہیں کیا جا رہا ہے تو پاکستان جیسے معاشرے میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس طرف بہت توجہ رکھنا چاہیے ورنہ پھر مستقبل خطرے میں خدا نخواستہ پڑ سکتا ہے۔ میں ہوں فرزانہ روی اسلم۔ آپ نے اس چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے تاکہ میرا اور آپ کے ساتھ جاری رہے، اور معاشرے کو اگر آپ نے صاف ستھرا نہیں رکھا تو ساری غلاظت
گھر کے اندر آپ کے آ سکتی ہے، اس لیے کہ ہم آپ اسی معاشرے کا حصہ ہیں. ہمارا گھر سے باہر نکلنا اور پھر گھر کے اندر آنا جانا لگا رہتا ہے، اور باہر کی برائیاں ہمارے گھر کے اندر بھی شامل ہو سکتی ہیں. اسی لیے ہر طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ایک اچھے شہری ہونے کے ناطے ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے آس پاس بھی نظر رکھیں، تاکہ دوسروں کے ساتھ ساتھ ہمارا اپنا گھر، ہمارے اپنے گھر کے لوگ، خاندان کے لوگ محفوظ رہ سکیں.